बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दुरूद पाक का वजीफ़ा करामतों का ख़जाना है। ज़िंदगी में नामुमकिन को मुमकिन बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो ख़ुसूसी आप लोगों के लिए है। दुरूद पाक का वजीफ़ा ऐसा वजीफ़ा जो नामुमकिन को मुमकिन बना सकता है, जो बंद दरवाज़ों को खोल देता है, जो तकदीर के लिखे को भी बदल देता है। और ये कोई आम अमल नहीं, ये दुरूद पाक का वो राज है जो करामतों का ख़जाना है। अगर आप ज़िंदगी में मुश्किलात, रुकावटों या नामुमकिन हालात का सामना कर रहे हैं ना, तो ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। क्योंकि आज हम बात करेंगे दुरूद पाक के ऐसे वजीफ़े की जिसे हमारे औलिया कराम ने करामतों का ख़जाना कहा है। अब ये दुरूद पाक का वजीफ़ा आपने किस नीयत के साथ करना है, नीयत बहुत मैटर करती है। जब भी आप कोई वजीफ़ा करने लगते हैं ना, तो डेफ़िनेटली आपके दिल दिमाग रूह में कोई ना कोई हाजत, कोई ना कोई मकसद ज़रूर होता है कि मैं जो ये वजीफ़ा कर रहा हूँ, मैं अपने किस काम में कामयाबी के लिए कर रहा हूँ, मैं किस अपने मकसद को पूरा करना चाहता हूँ, तो मैं ये वजीफ़ा कर रहा हूँ। लेकिन जहाँ हम थोड़ी सी बात मोहब्बत की करेंगे, यहाँ हम थोड़ी सी बात इश्क की करेंगे, ख़ास तौर पर वो लोग जो अहले दरूद कहलाते हैं, जो दुरूद पाक से मोहब्बत करते हैं, दुरूद पाक का ज़िक्र हर वक्त अपनी ज़ुबानों पर जारी रखते हैं, और जो लोग दरूद शरीफ पढ़ते हैं ना, वो बड़े ही ख़ास लोग हैं, वो बड़े चुने हुए लोग हैं। और इन लोगों का नाम सरे फहरिस्त अर्शे बरी पर फ़ैसला हो जाता है कि ज़मीन पर रहने वाले लोगों में से किसने अल्लाह पाक के महबूब पर दरूदो सलाम भेजना है। तो जो लोग दरूद शरीफ की कसरत करते हैं वो बड़े खुश नसीब लोग हैं। तो हम बात कर रहे हैं कि दरूद पाक का वजीफ़ा करामतों का ख़जाना कैसे होता है और किस तरह से नामुमकिन काम भी मुमकिन बन जाते हैं। अब वो नीयत हम आपके साथ बयान करने लगे हैं कि दरूद पाक का आप वजीफ़ा कर रहे हैं ना, दरूद शरीफ को आप पढ़ रहे हैं, तो नीयत अपनी ये रखा करें कि आप जो ये वजीफ़ा कर रहे हैं ये खालिसतन हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत में ये वजीफ़ा कर रहे हैं कि या अल्लाह पाक, इस वजीफ़े के सदक़े तू अपने महबूब की हमें मोहब्बत अता कर। नीयत ये होनी चाहिए, वजीफ़े करने का मकसद दरूद पाक का, ख़ास तौर पर दरूद शरीफ पढ़ने का जो आप वजीफ़ा करते हैं ना, उसका मकसद आपके दिल दिमाग रूह में एक ही होना चाहिए कि या अल्लाह पाक, इस वजीफ़े के सदक़े, यानी दरूद पाक का जो मैं वजीफ़ा कर रहा हूँ, मैं ये इसलिए कर रहा हूँ कि या अल्लाह पाक, इस वजीफ़े के सदक़े तो मुझे अपने महबूब की मोहब्बत अता कर। जब आपको ये मोहब्बत नसीब हो गई ना, तो यकीन करें कायनात के अंदर आपका कोई ऐसा काम नहीं होगा जो आप चाहते होंगे और वो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के करम और फजल से वो हो जाएगा। लेकिन दरूद पाक के वजीफ़े के पीछे आपकी जो नीयत है वो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की याद होनी चाहिए कि या अल्लाह पाक, मैं तेरे महबूब को याद कर रहा हूँ, मुझे अपने हबीब की मोहब्बत अता कर इस वजीफ़े के सदक़े में। जिस दिन ये खालिस नीयत आपके अंदर डेवलप हो गई ना, दरूद पाक पढ़ते पढ़ते, दरूद शरीफ की कसरत करते करते, यकीन जाने कायनात के अंदर वो शख्स कभी खाली नहीं रहेगा जिसने हजूर की मोहब्बत को पा लिया। तो दरूद पाक का वजीफ़ा ख़ास तौर पर हुजूर की मोहब्बत पाने के लिए किया करें। विर्द भी आप करते हैं दरूद शरीफ का, आप दरूद पाक का जो है वो उसकी कसरत भी कर रहे होते हैं, आप दरूद पाक का वजीफ़ा भी कर रहे होते हैं। मकसद एक ही होना चाहिए, हुजूर की मोहब्बत, हुजूर की याद। और हुजूर की याद में आपको ये आला तरीन इजहार जो करना है वो यही है कि या रसूल अल्लाह, मैं आपको याद कर रहा हूँ, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से भी आपकी मोहब्बत का तलबगार हूँ। ये है दरूद पाक का
اصل وظیفہ جو آپ کو کرنا ہے کس لیے کرنا ہے؟ حضور کی محبت کو پانے کے لیے کرنا ہے۔ پھر آپ ناممکن کاموں کو ممکن ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ اب یہ کیسے پاسبل ہے؟ یہاں پر بڑا اہم نقطہ ذرا سمجھیے گا۔ ہمارے اولیاء کرام، ہمارے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ درود شریف کا وظیفہ کرامتوں کا خزانہ ہے۔ اب کرامت کیا ہے کہ انسان جب سمجھتا ہے نا کہ یہ کام اب ہونے والا نہیں ہے، اب یہ نہیں ہوگا، میری تمام تر کوششوں کے باوجود، میری تمام تر دعاؤں کے باوجود اب یہ نہیں ہونے والا، تو عین اسی وقت کوئی ایسا کرم، ایسا فضل، میرے اللہ رب العزت کی رحمت کی ایسی نگاہ پڑتی ہے کہ وہ کام ہو جاتا ہے۔ اور کہاں سے ہوتا ہے؟ ایسا وسیلہ بنتا ہے، ایسا سبب بنتا ہے کہ انسان کی وہاں تو سوچ بھی نہیں جا رہی ہوتی، یہ تو اس نے سوچا ہوا بھی نہیں ہوتا کہ یہاں سے بھی میرا کام ہو سکتا ہے۔ تو یہ ہے ناممکن کو ممکن بنانا، اور یہ تب ہی ممکن ہوتا ہے جب آپ کے دل میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت موجود ہوتی ہے اور آپ درود پاک کا وظیفہ اس نیت سے کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم حضور کی محبت حاصل کر رہے ہیں، ہم حضور کو یاد کر رہے ہیں اور اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ ہے درود پاک کا وظیفہ کرنے کا اصل مقصد۔ پھر آپ کے ناممکن کام ممکن ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پھر اللہ پاک کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہوتی ہے۔ وہ جو خالق کائنات ہے، جو پوری کائنات کا شہنشاہ مالک ہے، پھر اس کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہوتی ہے، پھر ناممکن کام ممکن بن جاتے ہیں، پھر کرامتیں آپ کی زندگی کے اندر شامل ہوتی ہیں۔ جو چیزیں آپ کو لگتی ہیں کہ نہیں ہونے والی، وہ اللہ پاک کے کرم سے ہو جاتی ہیں، وہ میرے رب کے خاص فضل سے وہ آپ کے کام ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ پاک بڑا رحیم، غفور الرحیم، کریم اور بڑے فضل کا مالک ہے۔ جب وہ اپنے بندے پر اپنا کرم فرماتا ہے تو پھر انسان دنگ ہی رہ جاتا ہے کہ یہ میرے ساتھ ہو کیا گیا ہے، یہ کون سی میری نیکی کام آ گئی ہے کہ میرے رب نے میرے لیے اتنے آسان راستے بنا دیے۔ یہ ساری جو آپ کی زندگی کے اندر تاثیریں ہیں نا، یہ درود شریف کی وجہ سے آتی ہیں، اور درود پاک کا وظیفہ کرامتوں کا خزانہ ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ اور درود پاک کا وظیفہ، اس کے پیچھے جو آپ کی نیت ہے، آپ کا مقصد ہے، وہ حضور کی محبت ہو، بس پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی کیسے بدلتی ہے۔ درود پاک کا وظیفہ جو ہے نا، حضور کی محبت پہ جب آپ کریں گے نا، باقی جو آپ مقاصد کے لیے وظائف کرتے ہیں پھر ان کو کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، پھر وہ کام خود بخود آپ کے ہو جائیں گے۔ لیکن آپ کے دل میں ایک پختہ یقین یہ ہونا چاہیے، اللہ پر توکل اور بھروسہ یہ ہونا چاہیے کہ میرا رب، جب میں نے تیرے حبیب کا ذکر کیا نا، تیرے حبیب کی محبت میں کیا، تو اس کے صدقے میرے تمام جو مسائل ہیں، میری تمام جو زندگی کے معاملات ہیں، یا اللہ پاک وہ تیرے سپرد ہیں، وہ تیرے حوالے ہیں، اور جو میرے حق میں بہتر ہے یا اللہ پاک وہ اپنے حبیب کے صدقے میں میرے ساتھ وہ معاملہ فرما۔ یہ اتنی سی دعا ہے نا، آپ کی زبان سے جب نکلنی ہے تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک اپنا کرم اور فضل ضرور اپنے بندے پر فرماتا ہے۔ یہ نیت ہونی چاہیے، یہ شوق ہونا چاہیے، یہ لگن ہونی چاہیے، صرف اور صرف حضور کی محبت۔ درود پاک کا وظیفے کا مقصد ہی حضور کی محبت کو پانا ہے۔ بس یہی آپ نے ایک بات اپنے ذہن میں ہمیشہ رکھنی ہے، خاص طور پر اہل درود، وہ لوگ جو درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، درود شریف سے محبت کرتے ہیں۔ درود شریف سے محبت دراصل حضور سے محبت ہے۔ درود شریف کی جو آپ کثرت کرتے ہیں، یہ دراصل حضور کو یاد کرنا ہے۔ جتنی کثرت اتنا آپ یاد کر رہے ہیں، اور جتنا آپ یاد کر رہے ہیں اتنی ہی اوپر سے بھی جو توجہ ہے، اوپر سے بھی جو رحمت کا ایک نزول ہے، وہ آپ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ تو ناممکن کام پھر ممکن بنتے ہیں، پھر کرامتیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے بھی ہیں، اپنے دل اور روح سے محسوس بھی کرتے ہیں کہ زندگی کے اندر غیر معمولی چیزیں ہماری ہو رہی ہیں، جو اللہ پاک کا خاص کرم ہوتا ہے اس بندے پر جو اس کے حبیب کا ذاکر ہوتا ہے۔ تو اگر یہ چیزیں آپ بھی چاہتے ہیں کہ کرامتیں آپ کی زندگی کے اندر بھی ہوں، معجزے آپ کی زندگی کے اندر بھی ہوں، تو پھر درود شریف کا وظیفہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت کی نیت کے ساتھ کیا کریں۔
انشاءاللہ تعالی۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ جس کی 2 بوند ہیں کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔